غام without غنم. The letters for the idgham without غنم لام and را. يرملون میں سے چار حروف میں جو کہ ينمو میں اس کو جمع کیا تھا اس میں ہم لوگ ادغام بھی کرتے تھے غنہ بھی اب اسی چھ لیٹرز میں سے یہ جو ٹو لیٹرز ہیں لام اور را اس میں ہم ادغام کریں گے لیکن غنہ نہیں کریں گے کیا نہیں کریں گے کیا نہیں کریں گے غنہ If the noon sakin or the tanween is followed by any of these two letters, there is no gunna while making the idgham. Idgham karte hue yahan pe gunna nahi karna. Divya pronunciation. Skip the noon and tanween and pronounce lam and ra without gunna. Examples on noon sakin. Noon sakin ke baad ra hai yahan pe. Humne kya karna hai? Noon ko skip karenge. نون سے پہلے جو متحرک لیٹر عین ہے اس عین کو ڈائریکٹ را کے ساتھ ادغام کر کے پڑھیں گے آر ربیہم لئلم ان دنوں میں دیکھیں نون کو ہم نے سکپ کیا لئلم آر ربیہم ایگزامپلز آن تنوین ذکر للعالمین ایکچولی یہ ذکرن ہے را ٹو دا ماس رن بٹ تنوین کے بعد یہاں پہ لام ہے لیٹر آف ادغام ہے تو اس کے ساتھ جوائن کریں گے ذكر للعالمين رؤوف الرحيم فاطمة example سواب پڑی جائے جی جو فرش والا example سا تنوین آپ رول کیوں پڑھیں گے اس کے پاس تشدید نہیں ہے ہاں یہ جو تشدید ہے وہ اسی ادغام کی وجہ سے را کے اس سے پہلے والا اس کے پاس تشدید نہیں ہے اس کے پاس تشدید نہیں ہے نا ٹھیک ہے تشدید کا ہونا ضروری نہیں ہے تشدید ویسے وہاں پہ لے کے آتے جہاں پہ ادغام تام ہو رہا ہو ٹھیک ہے تو وہ میں آپ کو بتا دوں گا اس کا لیسن ابھی بعد میں آئے گا تو پھر وہ بتا دوں گا میں آپ کو آپ نے اوپر بھی دیکھا ہوگا میم جہاں پہ آ جائے ادھر بھی تشدید لگاتے ہیں باقیوں کے اوپر نہیں لگایا میم اور نون کے اوپر لگا دیا جیسے یہاں پہ دیکھے جزا میم کے اوپر تشدید لایا بردو میں واو کے پر نہیں لایا تو یہ کیوں وہی میں آپ کو بتاتا ہوں اوکے فاطمہ آپ پڑھیے الربین لئلم لم لئلم لئلم ذکر ذکر لعالمین لراء لرؤوف الرحيم لرؤوف الرحيم جی آپ پڑھیں ربهم لئن ذكر للعالمين لرؤوف رحيم جب فوت اخفاء تقی اخفاء کو پڑھنے سے پہلے ہم ذرا کرتے ہیں پریکٹس یہاں پہ دیکھیں لوک ایٹ دی سکرین اب یہاں پہ گرین کلر میں دیکھیں جتنے بھی لیٹرز ہیں نون ساکن ہے نون ساکن کے بعد لیٹر آف ادغام ہے تو ان سب میں یہاں پہ تو تشدید بھی لے کر آئے انہوں نے رہنمائی کے لیے تو اب یہاں پہ آپ نے جوائن کرنا ہے
ادغام کرنا ہے ادغام کرنے کے ساتھ ساتھ یہاں پہ غندہ بھی اپلائی کرنا ہے فرسٹ لائن میں پڑھ کے آپ لوگوں کو سناتا ہوں پھر اس کے بعد آپ لوگوں نے پڑھنا ہے مَن يَقُولُ مِن وَرَقِ الْجَنَّةِ مِن يَوْمٍ مِن وَلِيٍّ فاطمہ یو ریڈ من مشهد من مثله من فريد من نصير إن نصير إن نطفة من نطفة نطفة جي محمد يريد من ربك من ربهم من لدن ٹھیک ہے اس میں جو ایگزامپل سے وہ ہے وتھ آؤٹ ادغام کے ٹھیک ہے